बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। खैर खबर गिलगित बल्तिस्तान के साथ मैं हूं सिल्वी खान। सबसे पहले नजर डालेंगे हेडलाइंस पर। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का स्कर्दू और गिलगित का दौरा। स्कर्दू पहुंचने पर कोर कमांडर रावलपिंडी लेफ्टिनेंट जनरल अजहर अब्बास ने आर्मी चीफ का इस्तकबाल किया। आर्मी चीफ को कंट्रोल लाइन पर तैनात अफसरों और जवानों की तैयारियों के हवाले से ब्रीफिंग दी गई। गिलगित के दौरे के दौरान आर्मी चीफ ने जदीद तरीन सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क का इफ्तिताह किया और इनकी कोशिशों को भी सराहा। गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात का मामला। जमीयत उलमा इस्लाम के सरबराह मौलाना फजल रहमान ने गिलगित बल्तिस्तान के उम्मीदवारों को टिकट जारी कर दिए। JUIFA की जानिब से 13 उम्मीदवारों को टिकट जारी किए गए। इलेक्शन कमीशन गिलगित बल्तिस्तान ने गिलगित बल्तिस्तान समेत मुल्क के दीगर हिस्सों में रिहाइश पजीर वोट के अहल अफराद की सहूलत के पेश नज़र अपनी राय दही का इस्तेमाल के लिए पोस्टल बैलेट पेपर्स का इजरा कर दिया। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक पोस्टल बैलेट पेपर के हुसूल के लिए अपने मुतल्लिका हल्के के रिटर्निंग ऑफिसर को सादा कागज पर आज बतारीख 7 अक्टूबर 2020 से 7 नवंबर 2020 तक दरख्वास्त दे सकते हैं। जिला अस्तोर खूबसूरती में अपनी मिसाल मगर बुनियादी ज़रूरतों से महरूम। तालीम, सेहत, साफ पानी का हुसूल शहरियों के लिए मुश्किल। सड़कों की हालत भी नाकिस। सफरी मुश्किलात का शहरियों को सामना मामूल बन गया। और पाकिस्तान में तैनात बरतानवी हाई कमिश्नर का गिलगित बल्तिस्तान का दौरा। क्रिश्चियन टर्नर गिलगित बल्तिस्तान की खूबसूरती के मुतरफ हो गए। अपने दौरे में उन्होंने इलाके में मौसमियाती तब्दीली के हवाले से खतरात से भी आगाह किया। हेडलाइंस आपने जानी। खबरों की तफसील का सिलसिला जारी है, लेकिन वक्त हुआ है एक छोटे से वक्फे का। हमारे साथ रहिएगा। खैर खबर गिलगित बल्तिस्तान में आपको खुशामदीद कहते हैं और खबरों की तफसील का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। पाक फौज के सिपहसालार जनरल कमर जावेद बाजवा का कहना है कि दरपेश चैलेंजेस से मौसर अंदाज में निपटने के लिए बेहतरीन तैयारी की ज़रूरत है। तर्जुमान ISPR की जानिब से समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर जारी करदा बयान के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने स्कर्दू और गिलगित का दौरा किया। स्कर्दू पहुंचने पर कोर कमांडर रावलपिंडी लेफ्टिनेंट जनरल अजहर अब्बास ने आर्मी चीफ का इस्तकबाल किया। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ को कंट्रोल लाइन पर तैनात अफसरों और जवानों की तैयारियों के हवाले से ब्रीफिंग दी गई। गिलगित के दौरे के दौरान आर्मी चीफ ने जदीद तरीन सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क का इफ्तिताह किया और उनकी कोशिशों को सराहा। इस अहम दौरे पर हम बात करेंगे अपने ब्यूरो चीफ गिलगित बल्तिस्तान ईसा हलीम से, जो कि इस वक्त टेलीफोन लाइन पे हमारे साथ मौजूद है। जी ईसा हलीम, हमें बताइएगा, कल आर्मी चीफ ने गिलगित बल्तिस्तान का दौरा किया, किन अहम शख्सियात से उन्होंने मुलाकात की, उनका दिन भर की क्या मसरूफियात थी? जी हाँ, गिलगित बल्तिस्तान के जो बर्निंग इश्यूज थे उनमें तेज रफ्तार इंटरनेट का एक मसला भी इंतहाई अहम था, क्योंकि जिंदगी के तमाम शोबे जो है तेज रफ्तार इंटरनेट के बगैर नहीं सकते हैं। तालीम, रोजगार और सेहत की सहूलियत की फराहमी को यकीनी बनाने के लिए यकीनन इंटरनेट का होना लाजमी है। गिलगित बल्तिस्तान में इंटरनेट की बढ़ती हुई मांग और डिमांड के पेश नजर बिलाखिर इस जी नाज़रीन, लाइन हमारी डिस्कनेक्ट हो गई है। हम दोबारा कोशिश करेंगे उनसे राब्ता करने की। और अब बढ़ेंगे अगली खबर की जानिब और आपको ये यहाँ पर बताएंगे कि गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात का मामला। जमीयत उलमा इस्लाम के सरबराह मौलाना फजल रहमान ने गिलगित बल्तिस्तान के उम्मीदवारों को टिकट जारी कर दिए हैं। तफसीलात से आपको आगाह करें कि 15 नवंबर को गिलगित बल्तिस्तान में होने वाले इलेक्शन में दीगर सियासी जमातों की तरह JUIFA ने भी अपने उम्मीदवार मैदान में उतार दिए हैं।
JUIFA के नुमाइंदों को टिकट मौलाना फजल रहमान ने जारी कर दिए हैं। JUIFA से ज़िला गिलगित हल्का 1 के लिए अब्दुल हमीद गुज्जर, गिलगित हल्का नंबर 2 के लिए मौलाना मुजाहिद, गिलगित हल्का 3 के लिए सैयदुर रहमान, हुंजा हल्का 6 के लिए खातून महनाज वली को JUI ने पार्टी टिकट जारी कर दिया। उसके साथ साथ अस्तोर हल्का 14 के लिए इमदादुल्लाह, ज़िला दियामर हल्का 15 के लिए वलीउर रहमान, दियामर हल्का 16 सैफुल्लाह को पार्टी टिकट जारी किया गया। दियामर हल्का 17 से रहमत खालिक, जबकि दियामर हल्का 18 के लिए अब्दुल रशीद को पार्टी टिकट जारी किया। और खजर हल्का 19 के लिए शेर अमीन, हल्का 20 खजर के लिए अब्दुल खालिक को पार्टी टिकट जारी किया गया। और नाज़रीन, हम बात कर रहे थे पाक फ़ौज के सिपह सलार जनरल कमर जावेद बाजवा का, जिन्होंने गिलगित बल्तिस्तान का दौरा किया। उस हवाले से हम दोबारा बात करेंगे गिलगित बल्तिस्तान में मौजूद हमारे ब्यूरो चीफ ईसा हलीम से, जो कि इस वक्त टेलीफोन लाइन पे हमारे साथ मौजूद है। जी ईसा हलीम, आप बता रहे थे कल के जो पाक फ़ौज के सिपह सलार का दौरा है गिलगित बल्तिस्तान का, उस हवाले से आप बता रहे थे कि किन अहम शख्सियात से उन्होंने मुलाकात की और दिन भर उनकी क्या मसरूफियात रहीं। जी हाँ, यकीनन गिलगित बल्तिस्तान की तामीर और तरक्की और यहाँ पर तरक्की का जो पहिया है उसकी रफ्तार को बढ़ाने के लिए पाक फौज का बहुत अहम किरदार रहा है। पाक फौज ने गिलगित बल्तिस्तान के हर मुश्किल में आगे बढ़ के आवाम को दरपेश जो मुश्किलात थी उसको कम करने में अपना जो कलीदी किरदार है वो अदा किया है। गिलगित बल्तिस्तान के अगरचे बर्निंग इशूज बहुत सारे हैं, उनमें से एक मसला तेज रफ्तार इंटरनेट की फराहमी का था। तो पाक फौज का इदारा SCO स्पेशल कम्युनिकेशन ऑर्गेनाइजेशन ने अवाम की इन मुश्किलात को पेश नजर रखते हुए गिलगित बल्तिस्तान में तेज तरीन इंटरनेट की फराहमी को यकीनी बनाने के लिए IT पार्क का काम अमल में लाया है। और गुज़श्ते रोज पाक फौज के सरबरा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर बाजवा ने इस अजीम सेंटर का जो है पार्क का उन्होंने इफ्तिताह किया और उन्होंने इस मौके पर कहा कि मुल्क को दरपेश जो चैलेंजेस हैं उनसे निपटने के लिए हमें चौकन्ना रहना होगा और इसमें बिल्कुल भी पाक फौज अपना रोल प्ले करेगी और पाक फौज जो है मुल्क का चप्पे चप्पे का दिफा करेगी। उन्होंने गिलगित बल्तिस्तान की तरक्की और यहाँ पर तेज रफ्तार इंटरनेट की फराहमी को यकीनी बनाने के लिए जो SCO का जो इदारा है उसका जो IT पार्क है इस काविश को उन्होंने सराहा और गिलगित बल्तिस्तान में की पहिए की रफ्तार को मजीद आगे बढ़ाने के लिए उन्होंने अपना रोल प्ले करने को कहा पाक फौज के हवाले से। और गिलगित बल्तिस्तान में यकीनन जो IT पार्क के क़याम के बाद जो है ये इंक्यूबेटर गिलगित बल्तिस्तान में जदीद शोबों डिजिटल मीडिया और सॉफ्टवेयर ऐप डेवलपमेंट और E-कॉमर्स में नौजवानों के लिए कारोबार और रोजगार की फराहमी को यकीनी बनाने के लिए मदद फराहम करेगा। और SCO के जो जिम्मेदारान है उनका ये कहना है कि ये सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क जो है CPEC से वाबस्ता माशी जो सरगर्मियाँ हैं उनको बढ़ाने के लिए भी मददगार साबित होगा। गिलगित बल्तिस्तान में इंटरनेट से वाबस्ता हल्के उम्मीद रख रहे हैं कि IT पार्क के क़याम से खत्ते में तेज रफ्तार इंटरनेट की फराहमी को यकीनी बनाया जाएगा और इलाके में पेशावराना तरबियती वर्कशॉप और तदरीसी जो सेशन हैं उनके इनेकाद के लिए भी आसानियाँ पैदा होंगी। जी बहुत शुक्रिया ईसा हलीम, हमें मुकम्मल तफसीलात से आगाह करने का। और अब बढ़ेंगे अगली खबर की जानिब और आपको यहाँ पर बताएं कि प्लानिंग कमीशन ने बयान जारी करते हुए कहा है कि गिलगित बल्तिस्तान में मुनक्किदा तकरीब में पहली मरतबा GB की हुकूमत के इश्तराक से प्लानिंग कमीशन की जानिब से मुख्तलिफ शोबों के लिए तैयार करदा 5 साला मनसूबे प्रोग्राम पर गौर किया गया। उनका कहना था कि प्रोग्राम के अहम शोबों में इंफ्रास्ट्रक्चर, ज़राअत, सियाहत, सेहत, तालीम, तवानाई और जौहरात और कीमती पत्थर शामिल हैं। तफसीलात से आपको आगाह करेंगे। गिलगित बल्तिस्तान की समाजी और इक़्तिसादी तरक्की के नाम से होने वाली तकरीब का अहतमाम वज़ारत मनसूबाबंदी, तरक्की और खुसूसी इक़दाम और गिलगित बल्तिस्तान के महकमे मनसूबाबंदी और तरक्की ने मुश्तरका तौर पर किया था। प्लानिंग कमीशन के डिप्टी चेयरमैन डॉक्टर मोहम्मद जहांज़ेब खान ने इजलास को बताया कि हुकूमत सियासी इस्तेहकाम और समाजी इक़्तिसादी तरक्की के मकासद के हुसूल के लिए पुरज़म है। उन्होंने कहा कि हमें यकीन है कि एक मुस्तहकम और खुशहाल गिलगित बल्तिस्तान मुल्क की मईशत में अहम किरदार अदा कर सकता है। बयान में DCPC के हवाले से कहा गया है कि गिलगित बल्तिस्तान डेवलपमेंट बजट को रवां साल 2 अरब 50 करोड़ रुपए से बढ़ाकर 10 अरब रुपए कर दिया गया, जो गुज़श्ता बजट से तकरीबन 4 गुना ज़्यादा था, जिससे GB की तरक्की के लिए वफाकी हुकूमत के अज़्म ज़ाहिर होता है।
تاہم پلاننگ کمیشن کی دستاویز سے پتہ چلتا ہے کہ جی بی کے لیے ترقیاتی بجٹ گزشتہ 3 مالی سالوں میں تقریباً 17 ارب 50 ہزار روپے پر تبدیل ہوا اور پھر موجودہ سال کے بجٹ میں بڑھ کر 25 ارب روپے ہو گیا۔ ڈاکٹر جہانزیب خان نے کہا کہ جلد ہی گلگت بلتستان میں وفاقی ایجنسیوں کے دفاتر بھی قائم کر دیے جائیں گے تاکہ وہاں رہنے والوں لوگوں کو بار بار اسلام آباد نہیں آنا پڑے۔ توانائی کے مسائل کے بارے میں بات کرتے ہوئے ڈی سی پی سی نے کہا کہ حکومت جی بی کے ساتھ مل کر نقصانات کو کم کرنے کے لیے چند اہم منصوبے بنا رہی ہے، جیسے ایک علاقائی گریڈ کا قیام، اضافی بجلی کو دوسرے لوڈ سینٹرز کو سپلائی کرنا اور قومی گریڈ سے جڑنے کے لیے ایک بنیاد فراہم کرنا شامل ہے۔ انہوں نے کہا کہ معدنیات کے شعبے کی ترقی کو مضبوط تحقیق اور ترقیاتی سرگرمیوں، ریگولیٹری فریم ورک، وسائل کی نقشہ سازی اور جدید ٹیکنالوجیوں کے ذریعے توجہ دی جائے گی۔ اور اب بڑھیں گے اگلی خبر کی جانب اور یہاں پر آپ کو بتائیں کہ الیکشن کمیشن گلگت بلتستان نے گلگت بلتستان سمیت ملک کے دیگر حصوں میں رہائش پذیر ووٹ کے اہل افراد کی سہولت کے پیش نظر اپنی رائے دہی کے استعمال کے لیے پوسٹل بیلٹ پیپرز کا اجرا کر دیا ہے۔ الیکشن کمیشن کے شعبہ تعلقات عامہ سے جاری پریس ریلیز کے مطابق پوسٹل بیلٹ پیپر کے حصول کے لیے اپنے متعلقہ حلقے کے ریٹرننگ آفیسر کو سادہ کاغذ پر آج بتاریخ 7 اکتوبر 2020 سے 7 نومبر 2020 تک درخواست دے سکتے ہیں۔ درخواست میں اپنا نام، ولدیت، قومی شناختی کارڈ نمبر، شماریاتی بلاک کوڈ، انتخابی علاقے کا نام درج کرنا لازمی قرار دیا گیا ہے۔ پریس ریلیز کے مطابق تمام درخواستیں بذریعہ ڈاک بھیج سکتے ہیں۔ اور اب آپ کو بتائیں گے ضلع استور گلگت بلتستان کا ان خوبصورت علاقوں میں شمار کیا جاتا ہے جو اپنے قدرتی حسن سے مالا مال ہے۔ گلگت بلتستان کا سب سے مشہور کھیل پولو فیسٹیول ضلع استور کے گاؤں راما میں ہی کھیلا جاتا ہے۔ تفصیلات سے آپ کو آگاہ کرتے چلے، ضلع استور جو کہ جغرافیائی، سیاسی اور عسکری لحاظ سے نہایت اہمیت کا حامل ہے، یہاں 2 انتخابی حلقے اور 2 تحصیلیں ہیں، مگر استور میں بنیادی سہولت کے فقدان کے پیش نظر پڑھے لکھے پیشہ ور ہنرمند لوگ اپنا شہر چھوڑ کر کہیں اور جا کر آباد ہو گئے ہیں۔ ضلع کے اندر تعلیم، صحت، پانی، بجلی اور شہر میں بڑھتی ہوئی آلودگی، سیاحتی شعبے کی زب و حالی سمیت دیگر بے پناہ مسائل کا انبار لگا ہوا ہے۔ ضلع میں اگر بات کی جائے سڑکوں کی تعمیر سے متعلق تو یہاں گلگت جاتے ہوئے شاہراہ قراقرم کے مقام سے دائیں طرف ایک پتریلی سڑک گزرتی ہے جسے استوریلی روڈ کہا جاتا ہے۔ اس سڑک پر ہر کسی کا سفر کرنا بھی آسان نہیں۔ ہر حکومت اس سڑک کی مرمت کے لیے ہر سال ترقیاتی بجٹ تو مختص کرتی ہے، لیکن آئے روز لینڈ سلائیڈنگ اور زلزلوں کی وجہ سے سڑک پھر متاثر ہو جاتی ہے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ استور سڑک کو فیڈرل BSDP میں شامل کیا جائے تاکہ اس سڑک کو بہترین شاہراہ بنایا جا سکے۔ اگر اس ضلع میں تعلیم کے حوالے سے بات کی جائے تو ضلع میں تعلیمی اداروں کی کمی ہے، جس کی وجہ سے یہاں کے شہری دور دراز علاقوں میں جا کر تعلیم حاصل کرنے پر مجبور ہیں۔ ضلع میں جو تعلیمی ادارے موجود ہیں وہ انٹرمیڈیٹ تک ہی ہیں، جس کی وجہ سے یہاں لوگ اعلیٰ تعلیم سے محروم ہو جاتے ہیں۔ صحت کی بات کی جائے تو ضلع استور میں صحت کی بنیادی ضرورتیں تک نہیں۔ ضلع میں DHQ اسپتال موجود ہے، مگر اس اسپتال میں اب تک آپریشن تھیٹر موجود نہیں ہے۔ استور میں ڈسپنسریاں موجود ہیں، مگر ان ڈسپنسریوں میں بنیادی ضرورتیں بھی ناپید ہیں۔ اور اب اگر بات کی جائے تو صاف پینے کی ضلع میں صاف پانی کا مؤثر نظام نہ ہونے کے برابر ہے۔ یہی وجہ ہے ضلع بھر میں لوگ صاف پانی کے حصول کے لیے احتجاج کرتے نظر آتے ہیں۔ خیر خبر گلگت بلتستان میں آپ کو آج سیر کرائیں گے گلگت کے خوبصورت علاقے ہنزا کی۔
جی ناظرین، آپ نے دیکھا گلگت بلتستان کا علاقہ ہنزا کی سیر ہم نے آپ کو کرائی. کتنا ہی خوبصورت علاقہ ہے. صرف ہنزا نہیں، گلگت بلتستان پورا بھرا ہوا ہے گرینری. ہر طرف جو ہے سرسبز ہلالی ہے، خوبصورتی ہے. پورا گلگت بلتستان ہی خوبصورت ہے. اور اسی طرح ہم خیر خبر گلگت بلتستان میں آپ کو دکھائیں گے گلگت بلتستان کی خوبصورتیاں. اور اب بڑھیں گے، آپ کو بتائیں کہ پاکستان میں تعینات برطانوی ہائی کمشنر کرسچن ٹرنر نے گلگت بلتستان کا دورہ کیا ہے. اپنے دورے میں وہ گلگت بلتستان کی خوبصورتی کے معترف ہو گئے ہیں. اپنے دورے میں انہوں نے علاقے میں موسمیاتی تبدیلی کے حوالے سے خطرات سے بھی آگاہ کیا. اپنے ویڈیو پیغام میں ان کا مزید کیا کہنا تھا، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں. یہ میرا پاکستان کے شمالی علاقوں کا پہلا وزٹ ہے. یہاں کے مناظر اور پہاڑ بہت خوبصورت ہے، یعنی پوری دنیا میں زیادہ مشہور و خوبصورت ہے. لیکن موسم کی تبدیلی کا یہاں بھی اثر ہو رہا ہے. جی ناظرین، اور اب بڑھیں گے اپنے آج کے سیگمنٹ فوکس ٹوڈے کی جانب. بڑھتی بے روزگاری کے سبب دیامر گریجویٹ الاؤنس تھور یوتھ آرگنائزیشن اور سوشل ایکٹیوسٹ بے روزگاری کے خلاف تحریک چلا رہے ہیں. مظاہرین کے مطالبات کیا ہیں، یہ جانتے ہیں اپنے نمائندے فخر عالم سے. جی فخر. جی فوکس ٹوڈے کے ساتھ آج میں موجود ہوں ضلع دیامر میں. جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت میرے ساتھ دیامر کی تعلیم یافتہ نوجوان کی ایک بڑی تعداد میرے ساتھ موجود ہیں. ان سے جاننے کی کوشش کریں گے کہ ضلع دیامر میں جو تعلیمی مسائل ہیں اور حالیہ میں جو دیامر باشا پروجیکٹ میں جو اسامیاں مشتہر ہوئی ہیں، اسی حوالے سے ان سے ہم جاننے کی کوشش کریں گے. سب سے پہلے ہم طاہر وکیٹ کی جانب بڑھتے ہیں. طاہر وکیٹ صاحب، آپ مجھے یہ بتائیں کہ اس دیامر کے جو بنیادی مسائل ہیں وہ کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. دیکھیے، ڈسٹرکٹ دیامر گلگت بلتستان کا سب سے نگلیکٹڈ، بیکورڈ اور پسماندہ ضلع ہے، اور اس ضلع کے اندر بے پناہ مسائل ہے. سب سے ٹاپ جو مسئلہ ایجوکیشن کا مسئلہ ہے، اور دیامر کی 70% سے زیادہ آبادی نالجات پر اور مضافات پر مشتمل ہے، اور ان نالجات اور مضافات میں بیسک جو ایجوکیشنل فیسلٹیز ہے وہ بھی موجود نہیں ہے. تو اس کے علاوہ چلاش شہر کے اندر بھی کوئی خاص ایجوکیشنل جو اپرچونٹیز، ایجوکیشنل جو سہولیات جو ہے موجود نہیں ہے. اس کے علاوہ ہیلتھ کے حوالے سے بھی دیامر کے اندر بہت سارے مسائل ہیں، اور نالجات کے اندر، مضافات کے اندر، کسی بھی آبادی کے اندر کوئی خاص کوالٹی کا اسپتال موجود نہیں ہے. اور اس چلاش شہر کے اندر بھی ایک ریجنل ہیڈ کوارٹر اسپتال ہے، وہ بھی قبرستان کا منظر پیش کرتا ہے. نہ ڈاکٹرز ہے، نہ مشینری ہے وہاں پہ، اور نہ بیسک فیسلٹیز ہے. اور اس کے علاوہ سوشل سیکٹر میں بھی بہت سارے مسائل ہیں. یہاں پہ ڈیم کے حوالے سے مسائل ہے، پھر جا کے اس کے علاوہ سوشل سیکٹر انفراسٹرکچر کا جو مسئلے ہے. آپ کے نالجات کے اندر کہیں پہ بھی کوئی روڈ کی فیسلٹیز نہیں ہے، میٹرنگ روڈ کی فیسلٹیز نہیں ہے. یہاں پہ بھی آپ دیکھیں کہ روڈز جو ہے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کی عدم توجہ کی وجہ سے، یہاں کے سیاسی نمائندوں کی عدم توجہ کی وجہ سے یہ علاقہ اور یہ خطہ ہمیشہ مسائل کا شکار رہا ہے. تو آپ مجھے یہ بتائیں ان مسائل کا حل کیسے ممکن ہے؟ ان مسائل کا حل یہ ہے کہ گلگت بلتستان کے اندر ابھی الیکشنز ہونے جا رہے ہیں، تو عوام سے یہی ریکویسٹ ہے کہ اچھے ایجوکیٹڈ ویژنری لیڈر کو آپ منتخب کریں. وہ اسمبلی میں جا کے آپ کے حقوق کی بات کرے، آپ کے مسائل حل کرے، آپ کے مسائل ایڈریس کرے. صرف برادری، قومیت اور علاقیت کے بنیاد پہ اگر آپ کسی بندے کو منتخب کر کے اسمبلی میں بھیجیں گے تو وہ اجتماعی کاموں کے بجائے انفرادی کاموں کو فوکس کرے گا، اپنے لیے بینک بیلنس بڑھائے گا، اپنی دولت میں اضافہ کرے گا، اور آپ کے مسائل حل نہیں ہوں گے. تو یہی ہے کہ ایجوکیٹڈ ویژنری لیڈر کو منتخب کرے، اور وہ منتخب ہو کے اسمبلی میں جا کے عوام کے مسائل حل کرے گا. الائنس کور کمیٹی کے ممبر بھی ہیں اور سوشل ایکٹیوسٹ بھی ہیں. ان سے جاننے کی کوشش کریں گے کہ گزشتہ 3-4 مہینوں سے دیامر گریجویٹ الائنس پابڈا کے خلاف احتجاج کر رہی ہے، اور گزشتہ 1 مہینہ پہلے گریجویٹ الائنس نے وابڈا آفس کے باہر احتجاجی دھرنا بھی دیا تھا.
اور اسی حوالے سے ان سے جاننے کی کوشش کریں گے کہ آپ وابڈا سے کیا ڈیمانڈ کرتے ہیں. جی السلام علیکم. باسط بھائی، آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ وابڈا سے کیا ڈیمانڈ کرتے ہیں؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے فخر بھائی آپ کا شکریہ، آپ نے اپنا قیمتی وقت نکالا اور دیامر کے جو بنیادی مسائل ہیں ان کو اجاگر کرنے کے لیے آپ یہاں پہ تشریف لائے ہیں. تو سب سے پہلی بات یہ ہے، آپ کے علم میں ہے کہ دیامر بادشاہ ڈیم ملکی لیول کا اور نیشنل انٹرسٹ کا حامل ایک اہم پروجیکٹ ہے. اور یہ جو پروجیکٹ ہے دیامر میں بن رہا ہے، اور اس پروجیکٹ کے اس میں عوض میں دیامر کے جو لوگوں نے جو قربانیاں دی، یہاں کے لوگوں نے جو اپنے آباء و اجداد کی قبروں کو، گھروں کو، اور وہ زمین، وہ جائیداد جس کے ساتھ ایک تاریخ جڑی ہوئی تھی، جس کے ساتھ ہمارے پرانے روابط تھے، جن کے ساتھ عقیدت کی، محبت کی، اس زمین کو اس نیشنل انٹرسٹ کے خاطر انہوں نے قربان کیا ہے. کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی ترقی، پاکستان کی خوشحالی ہماری ترقی ہے، ہماری خوشحالی ہے. اس لیے دیامر کے لوگوں نے میرے خیال میں ہر سیکٹر میں آج تک کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے دیکھا، دیامر گریجویٹ الائنس نے دیکھا کہ جو اپرچونیٹیز دیامر بادشاہ ڈیم میں ہمیں نظر آ رہی تھیں، اس اپرچونیٹیز کو دیکھ کے ہم نے سوچا کیوں نہ ہم ایک پلیٹ فارم بنائیں، کیوں نہ ہم ایک تحریک کو کھڑی کریں کہ جس طریقے سے انہوں نے پچھلے 5-6 سالوں سے ایک چور دروازے سے اور ایک نامنصفانہ طریقے سے انہوں نے جو اپوائنٹمنٹ کی وابڈا پروجیکٹ میں، تو اس کے خلاف دیامر گریجویٹ الائنس میدان عمل میں آئی اور انہوں نے اپنی جدوجہد کا آغاز کیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کے علم میں ہے حالیہ دنوں 169 پوسٹیں انہوں نے مشتہر کی، اور 169 پوسٹوں میں ہم سمجھ رہے تھے کہ دیامر کی قربانیوں کو مد نظر رکھ کر یہاں کے لوگوں کے لیے ایک مخصوص موقع فراہم کرے وابڈا. لیکن وہاں پہ دیکھا جائے، ایڈورٹائزمنٹ کے اوپر نظر دوڑائی جائے تو پنجاب کا کوٹا ہے، رورل اربن پنجاب جیسے سندھ کا کوٹا ہے، بلوچستان کا کوٹا ہے، ایون یہاں تک کہ وہاں پہ جو وابڈا کے امپلائز ہیں ان کے لیے 19 پوسٹوں کا انہوں نے وہاں پہ کوٹا رکھا ہے. لیکن دیامر کے واسوں کے لیے 1% بھی انہوں نے کوٹا نہیں رکھا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے بعد انہوں نے 124 پوسٹیں مشتہر کی، اس میں بھی انہوں نے شک و شبہات ابہام وہاں پہ چھوڑ کے انہوں نے ایسے ایک وہاں پہ ایڈورٹائز مشتہر کی، اور وہاں پہ انہوں نے ایسے ایکسپیرینس کو وہاں پہ ڈالا جس میں دیامر کا کوئی بھی بندہ فال نہیں کرتا ہے. ٹیکنیکل وہاں پہ بہت سارے ایشوز ہیں. اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ وابڈا دیامر کے خلاف اور دیامر دشمن پالیسیز بنا رہا ہے. تو اس کے رد عمل میں دیامر گریجویٹ الائنس اس وقت میدان عمل میں کھڑی ہے. ہم چاہتے ہیں کہ گریڈ 1 سے 16 تک 100% دیامر کا حق ہے، 16 سے 18 تک 80% دیامر کا حق ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں اور اس موقف سے ہم ایک انچ بھی پیچھے نہیں ہٹیں گے. اور جس طریقے سے 20 جون سے لے کے آج تک ہم نے جو سٹرگل کی، ہم نے جو کوششیں کی، وہ کسی سے ڈکی چھپی نہیں ہے. ہم نے گراؤنڈ میں رہ کر مفاہمت کی پالیسی کے ذریعے، سافٹ پالیسی کے ذریعے ہم نے اپنی جنون ڈیمانڈز کو اقتدار اعلیٰ تک، اقتدار ایوان تک ہم نے پہنچایا. ایون کہ وزیر اعظم کا جو حالیہ وزٹ تھا وہاں پہ بھی ہم نے جو ہماری جو فائل تھی، ہمارے جو ڈیمانڈز تھے، اس کو بھی ہم نے اس کے سامنے ایڈریس کیا اور وہاں تک ہم نے پہنچایا. اس کے باوجود ابھی تک ہماری سنوائی نہیں ہوئی ہے. تو اس کے ساتھ ساتھ اب ہماری جو پالیسی ہے وہ تھوڑی سی چینج ہو گئی ہے. اب ہمیں وابڈا نے اس بات پہ مجبور کیا ہے کہ ہم ڈیمونسٹریشن کی طرف آئیں، ہم پروٹیسٹ کی طرف آئیں اور ہم آ کے ریزولوشن کی طرف چلے جائیں. وابڈا نے یہاں تک ہمیں مجبور کیا. اب چونکہ آپ کے علم میں ہم نے پریس کانفرنس کیا 2 دن پہلے، اور ہم نے ایک شیڈول ترتیب دیا ہے کہ بین ضلعی سطح پہ ہم جلسوں کا اہتمام کریں. دارل میں ہمارا جلسہ ہے، تانگیر میں ہمارا جلسہ ہے، گورآباد میں، اور ہم ایک موبلائزیشن فیز سے گزر کے 23 اکتوبر کو انشاءاللہ ہم اپنا جو اگلا لائحہ عمل ہے اس کا ہم اعلان کریں گے. اور ہمارا جو 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے، میں نے پہلے بھی ذکر کیا ہے کہ دیامر بادشاہ ڈیم میں جتنی بھی اپرچونٹی وہاں پہ موجود ہیں، اس میں سب سے بنیادی اور اولین حق دیامر کی بادشاہوں کا ہے. یہ آفتاب بھائی ہیں جو اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں اور گریجویٹ الائنس کے رکن بھی ہیں. ان سے جاننے کی کوشش کریں گے. آفتاب، آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ مجھے یہ بتائیں کہ اگر یہ مطالبات آپ کے حل نہیں ہوں گے، وابڈا کی جانب سے کوئی سنوائی نہیں ہوگی، تو آپ کا سیکنڈ آپشن کیا ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اگر ہمارے مطالبات حل نہیں ہوتے ہیں تو ظاہر ہے کہ ہم دھرنے کی طرف ہی جائیں گے، کیونکہ کسی بھی حق کے لیے جب آپ نکلتے ہو تو سب سے پہلے تو اگر ہمارے جو مدیر حضرات ہیں، جیسے کہ وابڈا چیئرمین ہیں، پرائم منسٹر صاحب ہیں، وہ ہمارے اگر فیصلے کرتے ہیں، ہمارے جو حق میں اگر آ گئے فیصلے، تو
तो हम इंशाल्लाह कोई वो नहीं करेंगे। अगर हमारे हक में कोई फैसला नहीं आता है तो फिर हमने धरने की तरफ ही जाना है। इंशाल्लाह हम पुरअमन धरना देंगे, के केज पे भी धरना देंगे और वापडा ऑफिस के बाहर भी इंशाल्लाह हम पुरअमन धरना देंगे। जी, इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं थुर यूथ ऑर्गेनाइजेशन के सदर भी हैं और एक सोशल एक्टिविस्ट भी हैं। इनसे थुर के हवाले से और दियामर बाशर में इफेक्टिव के हवाले से जो हालिया दिनों यहाँ पे जो चोला पेमेंट्स हुए हैं उसके हवाले से इनसे जानने की कोशिश करेंगे। खुशनूद, आप मुझे ये बताएं कि यहाँ पे दियामर बाशर में जो एक्टिविटीज़ हैं, जो आवाम को जो जिन मुश्किलात का सामना है, आप उसको किस तनाजुब से देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो फ़खर भाई, हम आपके इंतहाई शुक्रगुज़ार हैं। आपने दियामर के मसाइल को इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे और सोशल मीडिया पे उजागर करने की कोशिश की और किया है। जैसा कि आपको इल्म है कि दियामर बाशा डैम के आने के बाद यहाँ के लोग ताहयात मुतासिर होंगे। जो लोग रिजर्वायर एरिया में हैं, उनकी जो ज़मीनें हैं, आबा अजदाद की कब्रें हैं, बहुत पहले से वो आबाद थे, उनकी वो आबादियाँ ख़त्म होनी हैं। तो कुछ ऐसे मसाइल हैं जो यहाँ के लोगों के हकीकी मुतासिर है। मिसाल के तौर पर मैं थोड़ा से बिलोंग करता हूँ। थोड़ा का एक ऐसा मसला जो बाउंड्री तनाज़े के नाम से तमाम मशहूर है आप तमाम लोगों के सामने, और इस मसले को चेयरमैन वापडा तक और आर्मी चीफ तक, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान तक, हत्ता कि सुप्रीम कोर्ट तक हमारे लोगों ने उजागर किया है। इस मसले से तमाम जो हमारे आला ओहदेदारान हैं सब वाकिफ़ हैं, लेकिन ताहाल इस मसले को हल नहीं किया गया है। एक सोची समझी साजिश के तहत इसको लटका के रखा है, जिसकी वजह से हमारे लोगों के अंदर बहुत दुख और तकलीफ़ है। तो मैं आपके वसातत से बताना चाहूँगा, ये जो मसला है, आप एक कमेटी बैठाएं गवर्नमेंट के वसातत से और दोनों कबाइल के लोगों को भी साथ में बिठा के आप एविडेंस को देखें, और लोगों को जो आम हमारे दूसरे लोग हैं, हमारे जो पड़ोसी लोग हैं, उनमें से बड़े बुज़ुर्ग को बिठा के इस मसले को आप जांच पड़ताल करके इसको हल करने की कोशिश करें। इसके अलावा दूसरा जो मसला अब जो ख़रीब में हुआ है वो ये है कि हाउस होल्ड पैकेज का ऐलान हुआ दियामर बाशा डैम के जो मुतासरीन थे उनमें, और थुर के जो मुतासरीन थे उनका पैकेज अवीज़ा हुआ। जब इनका जो लिस्ट अवीज़ा हुआ, वहाँ पर पता चला कि जो 2007 के हकीकी मुतासरीन थे सैकड़ों के तादाद में, वो इस पैकेज में शामिल ही नहीं है। तो अब मैं ये बताना चाहता हूँ कि वो लोग जिनका घर उस रिजर्वायर एरिया में मौजूद था, और अब जब पानी आके उनका घर ज़ेर आब आएगा और वो लोग इस अपने घर को और मोहल्ले को छोड़ कर जाए। ये है मेरे साथ दानिश भाई हैं, जो ये भी ग्रेजुएट अलायंस के रुकन हैं। इनसे जानने की कोशिश करेंगे। दानिश, आप मुझे ये बताएं कि वापडा के हवाले से जो हालिया दिन आपने वहाँ पे धरना भी दिया है, इसके अलावा आपका जो मेन एजेंडा है वो क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले फ़खर भाई आपका मैं शुक्रगुज़ार हूँ, आपने अपना कीमती वक्त निकाला है। बस हमारा प्रोग्राम ये है कि वापडा जब तक अपना वो जो मौक़िफ़ नहीं बदलेगा तब तक हम धरने भी देंगे और एहतजाज भी करेंगे। बहुत शुक्रिया फ़खर आलम। नाज़रीन, आपने देखा बढ़ती बेरोज़गारी के सबब दियामर ग्रेजुएट अलाउंस, थोर यूथ ऑर्गेनाइजेशन और सोशल एक्टिविस्ट जो है वो बेरोज़गारी के ख़िलाफ़ तहरीक चला रहे थे। मुज़ाहिरीन के क्या मुतालबात थे वो भी आपने सुने। इसी के साथ खैर खबर गिलगित बल्तिस्तान का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है। गिलगित बल्तिस्तान से मुतालिक मज़ीद ख़बरें पढ़ने के लिए आप विज़िट करें हमारी वेबसाइट ahwale.gb.com। और इसी के साथ मुझे सिलवी खान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान फ़ाइंदाबाद।